इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने एक दफ़ा दानिस्त का फैसला किया है और ख़ुद को पार्टी चेयरमैनशिप के इलेक्शन से अलग कर लिया है। वो के फैसले वही करेंगे, लेकिन पार्टी के चेयरमैन के लिए वो इंतखाब में हिस्सा नहीं लेंगे। किस शख्स को उन्होंने नॉमिनेट किया है, इस पर भी आज बात करेंगे। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के बानी रुकन अकबर एस बाबर इतलात ये हैं कि वो इलेक्शन कमीशन से रुजू करने जा रहे हैं कि बल्ले का निशान उनको दिया जाए, क्योंकि असल बानी वो हैं तहरीक इंसाफ के। इस पे बात करेंगे। इसके अलावा फिर दौरान इद्दत निकाह का केस, मुफ्ती सईद साहब का बयान कलमबंद कर लिया गया है, खबर मनिका साहब। इसके अलावा फिर एक और बड़ा अहम गवाह सामने आ रहा है और बहुत खौफनाक बातें वो करने जा रहा है। लेकिन क्या ये मामलात इस तरह चलने चाहिए, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जी, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने इस मरतबा जज्बात में आए बगैर ख़ुद को पार्टी के चेयरमैनशिप के इलेक्शन से अलग कर दिया, क्योंकि जो बड़े अरसे से मैं बात कर रहा था, हालांकि बड़े बड़े सीनियर लोगों का ये कहना था कि जी वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो है वो इमरान खान है और उनको हटाया नहीं जा सकता, नाअहली नहीं होगी उनकी। तो मेरा पहले दिन से ये मौक़िफ़ था कि सज़ा सस्पेंड हुई है, उनकी नाअहली बरकरार है। बिल आखिर उनकी लीगल टीम ने उनको समझाया, जिसके बाद चेयरमैन ने अपने आप को इस इलेक्शन से अलग कर दिया। लेकिन वो नॉमिनेट करेंगे और नॉमिनेशन के लिए जो कहा जा रहा है कि बैरिस्टर गौहर को सामने लाया जाएगा। अब इसकी वजूहात कुछ हो सकती हैं। अगर हम तहरीक इंसाफ में बैरिस्टर गौहर की खिदमात देखें तो शायद वो तो कोई इतनी ज़्यादा उनकी कोई खिदमात नहीं है, ना उन्होंने कोई प्रॉपर मारे खाई हैं, ना वो बानी थे। हामिद खान साहब मेरे नज़दीक इसमें ज़्यादा बेहतर साबित हो सकते हैं, क्योंकि भी वकील थे। लेकिन वकील को करने का थोड़ा सा एक रीज़न ये है कि भाई जो चेयरमैन अब बनाएंगे, अगर कोई आम पॉलिटिशियन हो तो उसके ऊपर प्रेशर भी डाला जा सकता है, उसको मुकदमात भी दर्ज हो सकते हैं आसानी से, उसको गिरफ्तार भी किया जा सकता है आसानी से। लेकिन दूसरी तरफ अगर कोई वकील जो है वो होगा तो शायद उसके लिए इतना आसान ना हो कि उसको मुकदमात में गिरफ्तार किया जाए। और अगर ऐसा किया जाता है तो ज़ाहिर है फिर बार एसोसिएशंस भी जो है वो किरदार अदा करती हैं अपना। तो इस वजह से जो उन्होंने यहाँ से उनको अकबर एस बाबर साहब का तो मैं भी आगे चल के बताता हूँ, बैरिस्टर गौहर साहब का नाम उन्होंने तजवीज़ किया है। अब ज़ाहिर है जब उन्होंने तजवीज़ कर दिया तो इसका मतलब है कि यही फाइनल होंगे। लेकिन इसके बावजूद एक चीज़ जो मैंने कल के वीलॉग में भी कही थी कि अगर पार्टी के टिकट जो हैं वो इमरान खान साहब देंगे, दस्तखत उसके ऊपर चेयरमैन की हैसियत से नए चेयरमैन ये जो है वो बैरिस्टर गौहर उनके होंगे, लेकिन नाम की जो तजवीज़ होगी वो इमरान खान साहब नाम तजवीज़ करेंगे। और उसके अलावा एक पॉइंट इसके अंदर ये भी आता था कि अगर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जिस तरह वो कह रहे थे कि जी हमारी ज़िद है जी, हमने तो रखना है इमरान खान साहब को, अगर इस तरह की सूरत हाल होती तो उसमें एक बड़ी अहम पॉइंट ये होती थी कि जिस जिस टिकट के ऊपर उम्मीदवार के इमरान खान साहब के साइन होते तो उनकी उम्मीदवारी भी ख़तरे में पड़ सकती थी। तो इसलिए मेरे ख्याल में तो एक अच्छा फैसला किया है। और फिर अब अगला पॉइंट क्या है? अगला पॉइंट ये है कि जब तहरीक इंसाफ, देखें मैं बहुत दफ़ा ये बात वाज़ेह कह चुका हूँ पहले भी कि तहरीक इंसाफ कोई सियासी जमात नहीं है। सियासी जमात इस सेंस में नहीं है कि यहाँ पर इमरान खान लवर्स हैं जो इमरान खान से प्यार करते हैं। अब वो इतना प्यार करते हैं इमरान खान से कि आप वो देखें कि वो मुख्तलिफ़ ख़वातीन आई, किताबें लिखी गई, उसके बावजूद खान साहब का मौक़िफ़ यही है। जो उनके चाहने वाले हैं वो कहते हैं कि जी नहीं, खान साहब जिस तरह भी हैं, जिस हालत में भी हैं, हमें कबूल है। अब इवन यहाँ तक कि जो प्रोपेगेंडा किया जाता है उसको बेबुनियाद और झूठा करार दे के फिर उनके चाहने वाले जो हैं वो उनके साथ ही खड़े रहते हैं। तो क्या अब जो उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के इलेक्शन में जाते हैं तो क्या उनको ये इजाज़त इलेक्शन कमीशन देगा कि एक शख्स जो नाअहल करार दिया गया है, अगर तब तक उनकी नाअहली पर फैसला नहीं होता, तो अगर एक शख्स को नाअहल करार दिया गया तो क्या उसकी तस्वीर जो है वो अपने पोस्टर बैनर्स पे लगाई जा सकती है? क्योंकि एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है, जैसे मैंने भी बताया कि इमरान खान की तस्वीर बैनर पे लगी होगी तो वोटर उसकी तरफ आएगा, अगर नहीं लगी होगी तो वो वोटर को समझने में थोड़ा सा मुश्किल पेश आएगी। बैरिस्टर एतजाज़ अहसन साहब और सरदार लतीफ़ कोसा साहब जो कि इमरान खान साहब के आजकल तकरीबन मुशीर भी हैं, उनको मशवरे देते हैं, अहम मशवरे देते हैं, गो कि दोनों का ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है।
انہوں نے یہ عمران خان صاحب کو مشورہ دیا تھا کہ آگے چل کے آپ اگر چیئرمین شپ کے لیے کانٹیسٹ کرتے ہیں یا آپ کو چیئرمین بنایا جاتا ہے تو پرابلمز بڑھ سکتی ہیں، تو بہتر ہے کہ آپ کسی لائر کو جو ہے وہ پارٹی کا چیئرمین بنائے۔ ہو سکتا ہے اب لطیف کھوسہ صاحب کی اپنی سوچ ہو کہ جب میں کہوں گا لائر ہے تو مجھے چیئرمین بنا دو، لیکن انہوں نے اطلاعات کے مطابق بیرسٹر گوہر کا نام جو ہے وہ تجویز کیا ہے۔ دوسری اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے جی، اکبر ایس بابر صاحب جو بڑے عرصہ مقدمہ بھی لڑتے رہے کہ جی پارٹی تو میری ہے، وہ عمران خان صاحب کے خلاف بھی مقدمات لڑتے رہے، فنڈز کا جو معاملہ چلتا رہا تھا بین الاقوامی طور پہ جو فنڈز آتے تھے اس پر بھی بڑا کلیئر ان کا سٹانس تھا۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ اکبر ایس بابر صاحب بھی الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے جا رہے ہیں، وہاں پر درخواست دی جائے گی کہ بلے کا نشان جو ہے وہ اور تحریک صاف انصاف ان کی جماعت ہے۔ اب عمران خان صاحب تو سائیڈ پہ ہو گئے ہیں، اب وہ نہیں ہے تو پھر ان کا سیکنڈ حق جو ہے وہ ان کا بنتا ہے، تو وہ اس طرح کی بھی ایک اٹیمپٹ کریں گے۔ پھر الیکشن کمیشن کا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو فیصلے کو کیسے لیتے ہیں، کیا وہ اس بات کو مان لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے اکبر ایس بابر صاحب کو بلے کا نشان دے دے، تو اگر ایسا کیا گیا تو تحریک انصاف کے لیے مزید مشکلات ہو سکتی ہیں۔ پہلی بات تو چیئرمین تحریک انصاف کی تصویر لگے گی کہ نہیں لگے گی یہ بھی الیکشن کمیشن بتائے گا۔ دوسری بات، اگر بلے کا نشان بھی واپس لے کے اس اکبر ایس بابر صاحب کی جماعت کو دے دیا جاتا ہے یا ان کو پی ٹی آئی مان لیا جاتا ہے تو پھر مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ دوسری بات آگے جی، دوسرا ٹاپک تھا ہمارا آج کا کہ عدت کے دوران نکاح کا کیس۔ مفتی سعید صاحب کا بیان جو ہے وہ اس کے اوپر قلم بند کیا گیا ہے، اور انہوں نے پہلے تحریری بیان دیا تو فاضل عدالت نے انہیں کہا کہ بھئی آپ کوئی چھپا رہے ہیں کہ آپ سچ نہیں بول رہے، اگر آپ سچ نہیں بول رہے تو پھر آپ کو پھر یہ کیوں، اگر آپ سچ بول رہے ہیں تو پھر آپ کو لکھنے کی کیا ضرورت ہے، جو ہوا آپ بیان کر دیں۔ جس کے بعد مفتی صاحب نے جو ہے وہ بیان کیا، انہوں نے بتایا کہ لاہور میں ڈی ایچ اے میں گھر میں فرح گوگی صاحبہ کا گھر تھا جہاں پر انہوں نے نکاح کرایا تھا، اور انہوں نے پوچھا کہ میں نے ان سے پوچھا تھا خاتون سے، بشرا بی بی سے، کہ کیا آپ کا نکاح شرعی طور پر قابل نکاح ہیں آپ؟ تو انہوں نے کہا تھا جی بالکل ہیں۔ اب اس میں مفتی صاحبان کے پاس ظاہر ہے اس کے علاوہ تو کوئی تحقیق کا طریقہ کار نہیں ہوتا، لیکن بہرحال انہوں نے خاتون سے پوچھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ حق مہر کے اندر زمان پار کا گھر جو ہے وہ بشرا بی بی کے نام لکھا گیا، پھر ایک پلاٹ ہے وہ بشرا بی بی کے نام لکھا گیا، اور پھر اون چودھری صاحب نے بھی اپنا بیان قلم بند کرایا۔ دوبارہ نکاح کے لیے بھی انہی مفتی صاحب سے رابطہ کیا گیا، مفتی سعید صاحب سے رابطہ کیا گیا۔ اچھا، اب ایک نیا گواہ جو آنے جا رہا ہے، نیا گواہ کون ہے؟ نیا گواہ خاور مانیکا صاحب کے گھر کا ایک قریبی ملازم ہے جس کا نام لطیف ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ذاتی ملازم ہے، جب خاور مانیکا صاحب گھر نہیں ہوا کرتے تھے اور خان صاحب یا چودھری صاحب گھر آتے تھے تو وہ چائے سرو کرنا اور ملنا ملانا، وہ جو مطلب اس کی بیسکلی وہ انٹرٹین ان کو کرتا تھا، پھر ملاقاتیں ہوتی تھی۔ تو اب یہ بھی ممکن ہے کہ وہ آ کے ایک خوفناک قسم کا بیان دے کہ بھی میں تو یہ بھی دیکھتا تھا، میں تو وہ بھی دیکھتا تھا، میں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں نے تو یہ بھی دیکھا۔ اور یہ معاملہ جو ہے اب پوائنٹ اینڈ پہ میں اس پہ جو ذکر کروں گا، کہا جا رہا ہے کہ یہ تو ایک ذاتی معاملہ ہے کسی کا۔ اچھا، تھوڑا سا مجھے اس کے اوپر ایک اعتراض ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو عدت کا جو معاملہ ہے یہ تو ایک اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور اس کی تو بڑی سخت سزا ہے کہ دوران عدت، یعنی کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے دوران عدت نکاح کیا تو یہ بہت خوفناک صورتحال، یعنی کہ زنا کے زمرے میں بھی آپ کو لیا جا سکتا ہے، تو پھر اس کی سزا بھی وہی ہو سکتی ہے۔ تو مین بات کچھ دوست یہ کر رہے ہیں کہ یہ ذاتی مسئلہ ہے تو اس کو تو مارکیٹ میں نہیں آنا چاہیے۔ ایک تو اسلامی سزاؤں کا معاملہ ہے، ظاہر ہے اب اس کو ذاتی معاملہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ہاں، ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہاں پر اپنے وی لاگز نہ کریں، ہم ٹی وی چینلز کے اندر بیٹھ کے اس کے اوپر ٹاک شوز کے اندر گفتگو نہ کریں، لیکن کیس تو چلے گا، کیس تو چلے گا، کیونکہ اب جو اسلام میں جو ایک سزا دی گئی ہے یا جو بھی اس کے بارے میں عدت کے بارے میں کہا گیا ہے، گناہ کہا گیا ہے اس کو، وہ تو ساری چیزیں پھر ماننی ہی پڑیں گی۔ اب عمران خان صاحب ایک سیاسی فگر ہیں، بالکل سیاسی فگر کے معاملات کہتے ہیں کہ جی کسی بھی قسم کے ہوں وہ سب کے سامنے آنے چاہیے، لیکن اس کے باوجود میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ یہ کیس کی جو پروسیڈنگ ہے، جب اگر ہم سائفر کو ان کیمرہ کہہ سکتے ہیں، گو کہ بعد میں عدالت نے اس کو بھی ختم کر دیا، تو اس کو تو زیادہ ان کیمرہ کرنا چاہیے کہ ایک شخص نے پرسنل کوئی ایکٹ کیا ہے،
اس نے اگر جرم کیا ہے تو اس کو سزا اس کی ضرور ملے گی، لیکن پبلک میں تبصرہ کر رہا ہوں، بڑے چینلز کے اندر، بڑے اخبارات کے اندر چھپ رہی ہے، جو ایون یوٹیوبرز بھی اس کے اوپر تمام لوگ جو لگے ہوئے ہیں، تو شاید اس کو ہمیں گریز کرنا چاہیے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔